محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ام لهم نصيب من الملك فاذا لا يؤتون الناس نكيرا أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مقدس کی ان آیات مبارکہ میں مذمت کفر اور خاص طور پہ یہود کی مذمت اور ان کے قباہ کا ذکر فرمایا ہے. جیسا کہ الحمدللہ آپ نے سابقہ آیات میں اور دروس سابقہ میں پڑھا تھا کہ اللہ تبارک و تعالی نے یہ فیصلہ فرما دیا کہ جس شخص کی موت شرک پہ آئے اس کی بخشش نہیں ہو. یہ قرآن پاک کی نص قطعی ہے جس میں کسی قسم کی تاویل کا کوئی راستہ نہیں ہے. بڑی صراحت سے وضاحت سے اللہ نے فیصلہ فرما دیا کہ ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ, اللہ تبارک و تعالی معاف نہیں فرمائیں گے جس نے اس کی ذات میں شریک کیا. ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء, اور معاف فرمائیں گے اس سے ما سوا جتنے گناہ ہیں جس کو چاہے. تو ایک تو الحمدللہ اب یہ پڑھ چکے کہ شرک پہ مرنے والوں کی بخشش نہیں ہوتی, یعنی شرک اتنا بڑا گناہ ہے, اتنی بڑی بغاوت ہے, اتنا بڑا ظلم ہے کہ اس کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں معافی کا کوئی گزر ہی نہیں. اور شرک کے بارے میں بھی میں نے عرض کر دیا تھا, لہذا دوبارہ ایک خلاصے کے طور پر سمجھ لیں کہ ایک تو ہوتا ہے شرک فی الذات, یعنی کوئی آدمی نعوذ باللہ خدا بھی دو مانتا ہے یا دس مانتا ہے, یہ بھی شرک. اور ایک شرک ہوتا ہے شرک فی الصفات, کہ اللہ کے صفات خاصہ جو ہیں اس میں بھی اگر شریک کرے تو وہ بھی مشرک. کیا مانا؟ علم غیب کا مالک, علم کامل اور علم محیط کا مالک اللہ. اب اگر کوئی آدمی یہ عقیدہ رکھے کہ انبیاء علیہم السلام کو بھی علم غیب ہے, اولیاء اللہ کو بھی علم غیب ہے, تو یہ بھی شرک. اسی طرح یہ بات یاد رکھیں کہ ہر چیز پہ قدرت رکھنے والا اللہ, یعنی قدرت کامل کا مالک جو ہے اللہ. نفع نقصان, دینا لینا, اولاد, ہر چیز کا مالک اللہ ہے. اب کوئی آدمی اگر یہ عقیدہ رکھے کہ مجھے بزرگ بھی اولاد دیتے ہیں یا بزرگ بھی نفع نقصان دیتے ہیں, تو یہ بھی شرک, یہ اس کی قدرت میں شریک بنانا ہے. اسی طرح یاد رکھیں کہ اللہ کی عبادت میں, یعنی جتنے کام عبادت ہیں وہ اگر کسی غیر کے لیے کیے جائیں تو یہ بھی شرک ہے. یعنی دعا مانگنا جو ہے عبادت ہے, پکارنا جو ہے یہ عبادت ہے, رکوع جو ہے یہ عبادت ہے, سجدہ جو ہے یہ عبادت ہے, نظر, نیاز, منت, منوتی سب عبادت ہے. اگر اللہ کے سوا کسی غیر کے نام پہ کرے تو یہ شرک ہے, اور شرک کی بخشش کوئی. ایک بات یاد, باقی شرک کے ماں سوا جتنے بڑے گناہ ہیں چاہے وہ کبائر ہیں, لیکن اللہ تبارک و تعالی جس کو چاہیں, جس کے لیے چاہیں معافی عطا فرما دیں, بغیر عذاب کے جنت میں بھیج دیں وہ قادر ہیں. وہ چاہیں قتل معاف فرما دیں, زنا, شراب, ڈکیتی معاف کر دیں, اور وہ اگر چاہیں تو اس کو اتنی سزا جہنم میں دینے کے بعد معاف کر دیں. پھر معاف کرنے کا طریقہ کیا ہوگا؟ انبیاء علیہم السلام کی شفاعت ہوگی,
میرے آقا سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت ہوگی، حملۃ القرآن جتنے حافظ قرآن ہیں ان کی شفاعت ہوگی، اسی طرح اللہ کے قرآن کی صورتیں اور آیتیں جو ہیں اپنے پڑھنے والوں کی شفاعت کریں گی، اور سب سے آخر میں جن کے دل میں ذرے کے برابر بھی ایمان ہے اللہ اپنی رحمت سے اس کو جہنم سے نکال کے جنت میں بھیج. یہ سبق الحمدللہ آپ پڑھتے. اس کے بعد مذمت آئی تھی کہ کوئی انسان فرد یا جماعت اپنی پاکی بیان کرنا، اپنی بڑائی بیان کرنا، اس کو بھی اللہ نے منع فرما دیا ہے کہ کوئی آدمی اپنی پاکی کا دعویٰ نہ کرے. جیسے کہ یہود و نصارہ کرتے تھے کہ ہم اللہ کے بیٹے ہیں، ہم اللہ کے دوست ہیں، ہم جہنم میں نہیں جائیں گے، ہم جنت میں داخل ہوں گے، اللہ نے اس کی مذمت فرما دی کہ خبردار، کوئی شخص یہ دعویٰ نہیں کر سکتا کہ میں پاک ہوں. یہ اللہ جانتے ہیں کہ کون کتنا متقی ہے، کون کتنا پرہیزگار ہے. اس بات سے اللہ نے منع فرما دیا کہ الم تر الی الذین یزکون انفسہم، اللہ نے فرمایا خبردار میرے مدنی پاک، آپ نے دیکھا ہے ان لوگوں کو جو اپنے نفس کی پاکی بیان کرتے ہیں. تو اس سے بھی اللہ نے منع فرمایا ہے کہ کوئی یہ دعویٰ کرے کہ بھئی میں بڑا ایسا ہوں، یہ دعویٰ بالکل نہ کریں، یہ معاملہ اللہ جانے. بلکہ ایک حدیث مبارک میں واقعہ آتا ہے کہ ایک جہاد کے موقع پر، جنگ کے موقع پر کافروں سے لڑائی ہو رہی تھی، ایک آدمی بڑی بے جگری سے کافروں سے لڑ رہا تھا. آپ جانے جہاد سے بڑا عمل کون سا ہو سکتا ہے، جان دینے سے بڑی قربانی کیا ہو سکتی ہے. ایک آدمی بڑی بے جگری سے لڑ رہا تھا، صحابہ نے جب دیکھا تو فرمایا بخن بخن، بھئی واہ واہ کمال ہے اس کا، آج تو اس نے کمال کر دیا ہے، بس یہ تو سیدھا جنت میں گیا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سنا تو آپ نے فرمایا کیا کہہ رہے ہو؟ انہوں نے کہا حضور ایسا ہم نے دیکھا ہے. آپ نے فرمایا اس کے اثر پہ تو میں آگ جلتی ہوئی دیکھ رہا ہوں، اور تم اس کو جنت کی خبر دے رہے ہو. تمہیں کیا پتا ہے کہ کون جنت میں جانے والا ہے یا کون نہیں جانے والا ہے، یہ تو صرف اللہ کو علم. اور اس کے بعد جب جنگ ختم ہو گئی، تحقیق کی گئی، تلاش کی گئی، تو نتیجہ کیا نکلا کہ اس نے مال غنیمت میں سے کوئی چیز چرائی تھی، اس کی وجہ سے اللہ نے پکڑ. اسی طرح بی بی زینب فرماتی ہیں کہ میں جب حضور کے سامنے آئی صلی اللہ علیہ وسلم، حضور پاک نے میرا نام پوچھا، اس وقت نام تھا بی بی کا برہ، برہ مانا نیک پاک خاتون. تو حضور نے فرمایا کہ لا تزکو انفسکم، اپنے نفسوں کو خود پاک کیوں کہتے ہو، خبردار ایسے نام نہ رکھا کرو جس سے پاکی کا اظہار ہو، بڑائی کا اظہار ہو. اللہ جانتا ہے کون پاک ہے، کون نہیں ہے، کون متقی ہے، کون اہل جنت میں ہے، کون اہل جہنم میں ہے، یہ سارے مسئلے اللہ کے علم میں ہیں. تو حضور نے نام بدل دیا اور برہ کے بجائے نام جو تھا بی بی زینب رکھا گیا. اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ و اصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا نے نائی فرما دی. اصل مرتکب اس کے یہود تھے کہ وہ یہ دعوے کرتے تھے کہ جنت میں صرف یہودی جائیں گے یا نصرانی جائیں گے، اور ہم جو ہے اللہ کے بیٹے ہیں اور اللہ کے محبوب ہیں. اس میں اللہ تبارک و تعالی نے یہ آیت جو ہے نازل فرمائی، اور اس کے بعد پھر یہودیوں کی مذمت میں آیت نازل ہوئی تھی کہ الم تر الی الذین اوتوا نصیبا من الکتاب. اللہ نے فرمایا کہ میرے مدنی صلی اللہ علیہ وسلم، کیا آپ نہیں جانتے ان لوگوں کو جن کو ہم نے کچھ حصہ دیا ہے کتاب کا، یعنی جو اہل کتاب ہیں، ان کا عالم یہ ہے کہ وہ بجائے اس کے کہ ہدایت پہ قائم رہتے، اللہ کی اتاری ہوئی کتاب پہ عمل کرتے، لیکن ان بدبختوں کا یہ عالم ہے کہ یشترون الدلالتا، وہ گمراہی خرید رہے ہیں، ہدایت کو چھوڑ رہے ہیں، اور اس کے بعد یہ بھی چاہتے ہیں کہ اور لوگ جو ہیں وہ بھی گمراہ ہو جائیں، اور اللہ تمہارے دشمنوں کو جانتے ہیں. اور ساتھ یہ بھی فرمایا کہ وہ اہل کتاب جو ہیں محض اپنے مفادات کے لیے مشرکین مکہ کو کہتے ہیں کہ تم سچے ہو، وَيَقُولُونَ لِلَّذِينَ كَفَرُوا هَؤُلَاءِ أَهْدَى مِنَ الَّذِينَ آمَنُوا سَبِيلًا، کہ تم ایمان والوں سے زیادہ راہ راست پہ ہو، تمہارا دین سچا ہے،
تم ملت ابراہیمی پہ ہو، مسلمان جو ہے نعوذ باللہ وہ باطل پہ ہیں اور غلط راستے پہ ہیں۔ اللہ نے فرمایا میرا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم اصل بات کیا ہے، اولئک الذین لعنہم اللہ، یہ وہ لوگ ہیں جن پہ اللہ کی لعنت ہے۔ اور اللہ کی لعنت کا کیا معنی ہوتا ہے؟ اللہ کی رحمت سے دور ہو جانا۔ اسی لیے یاد رکھیں کہ سب سے پہلی لعنت جو آئی ہے وہ کس پہ آئی ہے؟ ابلیس لعین۔ کہ جب اللہ تبارک و تعالی نے ابلیس لعین کو حکم دیا، نکالا دیا، آسمانوں سے نکالا گیا، تو اللہ نے فیصلہ فرما دیا ان علیک لعنتی الی یوم الدین، کہ میری لعنت جو ہے تم تک قیامت تک برسے گی، اور اس کے بعد تو عذاب ہی عذاب ہے۔ تو سب سے پہلی لعنت کا مستحق کون ہے؟ وہ ابلیس۔ اس کے بعد اللہ نے لعنت کس پہ بھیجی؟ اصحاب السبت پہ، یہود پہ، کہ جب اللہ کی رحمت سے دور ہوئے تو ان کو خنزیر اور بندر بنا دیا گیا۔ اللہ نے فرمایا کہ یہ جو قریش مکہ کو کہتے ہیں کہ حق پہ ہیں، اور میرے مدنی پاک کے ماننے والوں کو کہتے ہیں کہ غلطی پہ ہیں، دراصل یہ خود نہیں کہہ رہے، وجہ کیا ہے؟ ان پہ اللہ کی لعنت ہے۔ اور فیصلہ فرما دیا کہ وَمَنْ يَلْعَنِ اللَّهِ، جس پہ اللہ کی لعنت آ جائے پھر اس کا کوئی مددگار نہیں ہو۔ اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ جن جن کاموں پر اللہ نے لعنت بھیجی ہے، اللہ تبارک و تعالی نے شیطان پہ لعنت بھیجی ہے، اللہ نے جھوٹ بولنے والوں پہ لعنت بھیجی ہے، اللہ نے ظلم کرنے والوں پہ لعنت بھیجی ہے، اور میرے آقا نے آمنہ کے لال سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یاد رکھو کہ وہ عورتیں جو مردوں کی شکل بنائیں، مردوں جیسے بال بنائیں، مردوں جیسے لباس پہنیں، یا وہ مرد جو عورتوں جیسی شکل بنائیں، عورتوں جیسے بال رکھیں، عورتوں جیسے لباس پہنیں، اللہ کے نبی نے فرمایا ان پر بھی اللہ کی لعنت ہے۔ اور اسی طرح میں کہ آقا سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے فرمایا الواشمات والمستوشمات، کہ وہ عورتیں جو سوئیوں کے ساتھ سوراخ کر کے سرما ڈال کے داغ لگاتی ہیں، پھول بناتی ہیں، نام لکھواتی ہیں اپنے ہاتھوں پر، فرمایا لکھوانے والی اور لکھنے والی مرد ہے یا عورت، ان پہ بھی اللہ کی لعنت ہے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا والمتنسمات، اور وہ عورتیں جو اپنے بھمی کے بال جو ہیں وہ نکالتی ہیں کہ میرے بھمیں باریک بن جائیں، تلوار نظر آئیں، فرمایا ان پر بھی اللہ کی لعنت ہے۔ اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا والمتفلجات، اور وہ عورتیں یا مرد جو اپنے دانتوں میں خود فاصلہ کراتے ہیں، یعنی دانتوں کو برابر کر کے پھر درمیان میں برابر برابر فاصلہ کرتے ہیں، اور آج کل تو اللہ معاف کرے اور زیادہ دنیا ایڈوانس ہو گئی ہے، بعض لوگ پھر یہ سونے کے پترے چڑھاتے ہیں، بعض لوگ درمیان میں ہیرے کی کنیاں رکھواتے ہیں تاکہ منہ کھولے تو چمکتا ہوا نظر آئے۔ حضور نے فرمایا یہ اللہ کی تغیر، خلق کو بدلنے والے ہیں، ان پر بھی اللہ کی لعنت ہے۔ ایک یہ ہے کہ کوئی آدمی مجبوراً سونا چڑھاتا ہے، دانت نکل جائے سونے کا لگا لے، یا کوئی دانت میں نقص آ گیا سونے کا پترا چڑھا لے، کوئی حرج نہیں، وہ معذور ہے، اس کو اجازت ہے۔ یہ لعنت ان پہ کی گئی ہے جو محض اپنے حسن کو، اپنے شکل و صورت کو بڑھانے کے لیے، بنانے کے لیے اللہ کی تخلیق میں تغیر کرتی ہیں، ان پر فرمایا اللہ کی لعنت ہے۔ اور اسی طرح حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ عورتیں جو اپنے گھروں سے باہر نکلنے والی ہیں اس حال میں کہ ان کے کپڑے ایسے باریک ہوتے ہیں کہ بدن نظر آئے، اور ان کے بال نظر آتے ہیں، اور انہوں نے ایسے پرفیوم اور خوشبوئیں چھڑکی ہوتی ہیں کہ لوگوں تک خوشبوئیں پہنچیں، اور اپنے حسن کا مظاہرہ کرتی پھرتی ہیں، حضور نے فرمایا ایسی عورتوں پر بھی اللہ کی لعنت ہے۔ اور اسی طرح حضور پاک نے فرمایا کہ جو لوگ سود کھاتے ہیں، سود کھانے والا، سود لینے والا دینے والا، سود کو لکھنے والا، سودی معاملے میں گواہی دینے والا، ان سب پر بھی اللہ نے لعنت بھیجی ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسی طرح میرے آقا آپ نے فرمایا جو دیوس بے غیرت ہیں، جو اپنی عزتوں کے سودے کرتے ہیں، جو اپنی بیٹیوں کی عصمتیں بیچتے ہیں، ان پر بھی اللہ کی لعنت ہے۔ اب اور یہ فیصلہ بھی سن لیں کہ قرآن کا یہ فیصلہ ہے کہ وَمَنْ يَلْعَنِ اللَّهِ، جس پہ اللہ کی لعنت ہو، فَلَنْ تَجِدَ لَهُ نَصِيرًا،
پھر وہ ہرگز کوئی مددگار نہیں پائے گا. اس لیے آج آپ دیکھ لیں, آنکھیں بند کر کے پورے عالم پہ نظر ڈال لیں, جہاں جہاں مسلمان ہے ذلیل ہے, خوار ہے, نقبت میں ہے, ادبار میں ہے, ذلت میں ہے, اس کے خون سے ہولی کھیلی جا رہی ہے, اس کی عصمتوں کو لوٹا جا رہا ہے, اسے حیوانوں سے بدتر سمجھا جا رہا ہے. وجہ کیا ہے؟ ہم نے وہ کام کر لیے کہ اللہ کی لعنت کے مستحق ہو گئے, تو اب ہماری مدد کہاں سے آئے؟ اس لیے, اور اس کا علاج کیا ہے یاد رکھو, اس کا علاج یہ ہے کہ لن یصلح آخر هذه الامه الا كما صلح به اولها, اس آخر امت کی اصلاح بھی اسی طرح ہوگی جس طرح پہلی امت کی اصلاح ہوئی تھی. کیا معنی؟ کہ آج بھی اگر تم قرآن و سنت کی طرف لوٹ جاؤ, آج بھی اگر تم اللہ کے دروازے پہ گر جاؤ, آج بھی تم اگر توبہ کر لو, آج بھی تم اگر اپنے اللہ کو راضی کر لو, آج بھی تم اگر امر بالمعروف اور نہی عن المنکر پہ عمل کر لو, آج بھی تم قرآن و سنت کو سینے سے لگا لو, تو معافی مل سکتی ہے, پھر اللہ کی رحمت آ سکتی ہے. ورنہ یہ اللہ کے عذاب ہیں, کبھی وہ عذاب تمہیں زمین سے نکلتے ہوئے نظر آئیں گے, کبھی وہ عذاب آسمانوں سے برستے ہوئے نظر آئیں گے, کبھی وہ عذاب جو ہے آپس میں فرقہ واریت اور لڑائی کی شکل میں نظر آئیں گے, کبھی وہ عذاب مسلمان مسلمان کو خود قتل کر ڈالے گا, کبھی وہ عذاب کے ایک کلمے پڑھنے والا دوسرے کلمے پڑھنے والے کی خود عزت دری کرے گا. یہ سب عذاب ہیں اللہ کے. وَيَلْبِسَكُمْ شِيَعًا وَيُزِيقَ بَعْضَكُمْ بَعْضَ بَعْضٍ, اللہ نے فرمایا ایک میرا عذاب یہ بھی ہے کہ میں تم کو فرقے بنا ڈالوں گا, میں تمہیں تقسیم کر ڈالوں گا, اور پھر تم ایک دوسرے کو قتل کرو گے. اور اسی طرح ایک مسئلہ یہ بھی یاد رکھ لیں کہ کسی شخص سے معین پہ لعنت کرنا جو ہے شریعت میں ناجائز ہے. ایک مسئلہ سمجھ لیں. کیا مانا؟ ایک آدمی کہے کہ فلاں شخص جو ہے اس پہ لعنت, یہ اسلام نے منع کیا ہے. البتہ تم یہ کہہ سکتے ہو کہ ظالموں پہ اللہ کی لعنت, یہ کہہ سکتے ہو بھی کافروں پہ اللہ کی لعنت, یہ کہہ سکتے ہو کہ منکر قرآن و حدیث پہ اللہ کی لعنت, یہ کہہ سکتے ہو کہ صحاب رسول کو تبرع کرنے والوں پہ اللہ کی لعنت, لیکن کسی شخص سے معین پہ لعنت کرنا جو ہے وہ اسلام میں منع ہے, وہ جائز نہیں ہے. کیوں؟ کیا پتا وہ توبہ کر چکا ہو, ہم کوئی اس کے ساتھ تو نہیں ہوتے. جیسے کہ ایک آدمی نے ایک بہت بڑے محدث سے, بہت بڑے امام حدیث سے مسئلہ پوچھا. اس نے کہا کہ جناب یزید کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے کہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے اہل و عیال شہید ہوئے ہیں, تو اس بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ تو انہوں نے کتنی پیاری بات کی, انہوں نے فرمایا پوچھنے والے, جب اللہ نے ہمیں اس وقت سے محفوظ رکھا کہ ہم اس وقت شریک نہیں تھے, اس واقعے میں موجود نہیں تھے, تو جب اللہ نے ہمیں بچا لیا ہے تو ہم اپنے زبانوں کو کیوں شریک کریں؟ خدا بہتر جانتا ہے ان کے معاملات کو, ان کی آپس میں رشتے داریاں ہیں, ان کی آپس میں قرابت داریاں ہیں. یزید کون ہے؟ وہ ابن معاویہ ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اور حضرت حسین کون ہے؟ ابن علی ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کون ہے؟ ابی طالب کے بیٹے ہیں. اور حضرت معاویہ کون ہے؟ ابی سفیان کے بیٹے ہیں. وہ تو اتنے قرابت والے لوگ ہیں, خدا جانے انہوں نے معاف بھی کر دیا ہو اور قیامت میں ہم پکڑے جائیں, تو ہم اپنی زبان کو کیسے استعمال کر سکتے ہیں؟ تو اس لیے مسئلہ یاد رکھیں کہ کسی شخص پر یعنی نام لے کے یہ کہنا کہ فلاں شخص لانتی ہے, اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا. کیونکہ یہ اور ایک مسئلہ صاف حدیث مبارک میں لکھا ہے, آپ حضور پاک سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص کسی پہ لعنت بھیجتا ہے تو فرمایا وہ لعنت اوپر جاتی ہے, پھر اوپر سے واپس آتی ہے, پھر یمین شمال جاتی ہے, پھر جس پر آپ نے لعنت بھیجی تھی ادھر جاتی ہے, اور وہ لعنت کا اگر اہل نہیں ہوتا تو پھر لعنت کرنے والے پر لوٹ آتی ہے, پھر جس نے لعنت کی تھی پھر اسی پر وہ لعنت آ جاتی ہے. اسی لیے میرے آقا نے سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ المؤمن لا یکون لعان ولا تعان, اور دوسری حدیث میں ولا فاحش ولا بزی,
او کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم, میرے آقا نے فرمایا, سرکار مدینہ نے, رحمت دو جہاں نے, اللہ کے کروڑوں صلوات و سلام ہوں مدنی سرکار پہ, آپ نے فرمایا مومن کبھی لعنت کرنے والا نہیں ہوتا. یہ مومن کی شان نہیں ہوتی کہ وہ لکھے کہ فلاں پہ لعنت, فلاں پہ لعنت, فلاں پہ لعنت. یہ مومن کی شان ہی نہیں ہوتی, مومن کی صفت ہی نہیں ہے کہ مومن کسی کو لعنت کرے. اور فرمایا مومن کی شان ہی نہیں ہوتی کہ کسی کے خاندان پہ تانا زنی کرے, کسی کے نسب میں تانا زنی کرے. اور فرمایا یہ مومن کی صفت ہی نہیں ہوتی کہ زبان سے گندی باتیں نکالے, گالیاں نکالے, فوش کلام کرے, گھٹیا کلام کہے. فرمایا یہ مومن کی صفت ہی نہیں ہوتی ہے. لیکن افسوس ہے, اندازہ کریں کہ مرزا قادیانی کی ایک کتاب ہے, اس میں اس نے اپنے غصے میں جب علماء حق کے خلاف, پتا ہے آپ وہ کتاب کھول کے پڑھیں تو کئی صفحے تک اس نے صرف یہ لکھا ہے, پہلے اپنے مخالف علماء کے نام لکھے اور اس کے بعد لعنت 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 لعنت, کم از کم کو 1000 بار لعنت لکھی ہے. تو جو 1000 بار لعنت زبان سے نکالنے والا ہو, جس کی قلم سے 1000 بار لعنت نکلنے والی ہو, وہ بھی کبھی نبی ہو سکتا ہے؟ حضور نے فرمایا وہ تو مومن بھی نہیں ہو سکتا, وہ مسلمان ہی نہیں ہو سکتا جو کسی دوسرے کو لعنت کرے. چے جائے کہ 1 دفعہ نہیں, 2 دفعہ نہیں, 4 دفعہ نہیں, 1000 دفعہ کتاب میں لکھے کہ مخالفوں کے نام لکھنے کے بعد آگے صرف یہی لکھا ہے لعنت لعنت لعنت. یعنی کم از کم یہ قادیانیوں کا درود ہزارہ ہو گیا, یعنی 1000 دفعہ پڑھیں اور خود اس لعنت کے مستحق ہو جائیں. کیونکہ لعنت جب کسی غیر پہ بھیجی جائے تو لعنت کرنے والے پر وہ لعنت لوٹ آتی ہے. تو اس لیے اللہ نے یہ فیصلہ فرما دیا. اب ان آیات مبارکہ میں جو آج ہم نے پڑھی ہیں, اللہ نے فرمایا ام لہم نصیب من الملک فاذا لا یؤتون الناس نقیرا. اللہ نے فرمایا میرا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم, یہ لوگ جو ہیں جو تعصب کر رہے ہیں, جو مخالفتیں کر رہے ہیں, جیسے کعب ابن اشرف اور حیی ابن اختب مدینہ منورہ سے آ کر قریش مکہ سے معاہدے کر کے میرے مدنی کی مخالفت کے لیے تیاریاں کر رہا ہے. فرمایا یہ وجہ کیا ہے؟ ام لہم نصیب من الملک, کیا ان کا کوئی حکومت میں حصہ ہے؟ ان کا کوئی سلطنت میں حصہ ہے؟ ان سے چھینی جا رہی ہے اور یہ دوڑے موڑے بھاگ رہے ہیں, مر رہے ہیں, ان کو کیا ہو گیا ہے؟ اگر ان کے ہاتھ میں کوئی چیز ہوتی, فَإِذَا لَا يُؤْتُونَ النَّاسَ نَقِيرًا, یہ تو لوگوں کو ذرے کے برابر بھی کچھ نہ دیتے. نقیر اصل میں یاد رکھیں ایک لفظ ہے فتیلہ, جیسے آپ نے پہلے پڑھا ہے پچھلی آیات میں, اور ایک لفظ ہے نقیرہ. فتیلہ کا معنی علماء نے لکھا ہے, آپ نے کھجور دیکھے نا, کھجور میں جو گٹھلی ہوتی ہے اس گٹھلی کے درمیان میں دیکھیں نا آپ, ایک ایسا دھاگا سا ہوتا ہے, ایک معمولی سا ایسے دھاگا سا ہوتا ہے, اس کو کہتے ہیں فتیلہ. اور نقیرہ کہتے ہیں کہ گٹھلی کو دیکھیں, غور کریں تو اس کی ایک جانب میں ایک سیاہ نقطے کی جگہ ہوتی ہے یا نقطہ ہوتا ہے. اللہ نے فرمایا ان کے پاس اس نقطے کے برابر بھی کوئی چیز ہو تو یہ کسی کو نہ دیں. یہ جو بھاگ رہے ہیں, کیا ان کے پاس ملک ہے؟ کیا ان کی سلطنت ہے؟ کیا ان کا اقتدار ہے؟ کیا ان کا تخت و تاج ہے جو ان سے چھینا جا رہا ہے؟ یہ اسی لیے دوڑ رہے ہیں, ان کے پلے میں تو کچھ ہے نہیں. فرمایا اصل دوڑ کیوں رہے ہیں؟ ام یحسدون الناس علی ما آتاہم اللہ من فضلہ فقد آتینا آل ابراہیم الکتاب والحکمہ وآتیناہم ملکاً عظیماً. اللہ نے فرمایا یہ اس لیے بھاگتے کیوں؟ ہم یحسدون الناس, یہ لوگوں پہ حسد کرتے ہیں. اللہ نے لوگوں کو جو اپنے فضل سے دیا ہے یہ اس پہ حسد کرتے ہیں. اشارہ ہے کہ جو ہم نے اپنے پاک نبی سرکار مدینہ رحمت دو جہاں حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ہم نے مرتبہ دیا ہے, جو ہم نے عزت دی ہے, جو ہم نے شرف دیا ہے کہ آپ کو رحمت للعالمین بنایا, خاتم الانبیاء والمرسلین بنایا, آپ کو امام الانبیاء والمرسلین بنایا, آپ پر نبوت و رسالت ختم فرما دی, تمام انبیاء کا سردار بنایا, تمام ادیان پہ آپ کے دین کو غالب کر دیا, تمام شریعتوں پہ آپ کی شریعت کو غالب کر دیا, آپ کے بعد نبی کوئی نہیں, رسول کوئی نہیں, معصوم کوئی نہیں, آپ کی
کتاب قرآن کے بعد کتاب کوئی نہیں، آپ کی شریعت کے بعد شریعت کوئی نہیں، آپ کے دین دین اسلام کے بعد اب دین کوئی نہیں، یہ اسی وجہ سے حسد میں جل رہے ہیں، حسد میں مر رہے ہیں کہ ہائے یہ بات محمد مصطفیٰ کو کیوں مل گئی صلی اللہ علیہ وسلم. ورنہ یہ یہودی جو ہیں یاد رکھیں، یہ تو شام سے مدینہ منورہ میں اس لیے آگے بیٹھے تھے، بنو نذیر ہیں، بنی کینقا ہیں، اسی طریقے سے اتنے جتنے بھی یہود آباد ہوئے مدینے میں یہ اس لیے آئے تھے کہ ایک نبی پیدا ہوں گے اور ہم اس نبی پہ ایمان لائیں گے، ہم کلمہ پڑھیں گے، ہم اس نبی کے اتباع بنیں گے اور ہم اس کے ساتھ مل کر کافروں سے جنگ لڑیں گے. لیکن جب محمد مدنی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی ولادت ہو گئی، اب یہ حسد میں آ گئے اور یہ بغض میں آ گئے، کہنے لگے بھی پہلے نبی تو آتے تھے بنو اسرائیل سے، جتنے نبی آئے ہیں وہ بنو اسرائیل سے ہیں، لیکن محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں ولد اسماعیل سے ہیں، لہذا انتقلت النبوۃ من ولد اسرائیل الى ولد اسماعیل، تو لہذا بنو اسرائیل سے تو نبوت نکل گئی، لہذا حسد میں مبتلا ہو گئے. ورنہ تو یہ سب جانتے تھے کہ حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے سچے نبی ہیں. اور اسی طرح قریش مکہ دیکھ لیں، چونکہ ابھی جہل کا یہ خیال تھا کہ اب میں مکے کا سردار بنوں گا، اب میں مکے کا حاکم بنوں گا، اور جب میرے مدنی کا زمانہ آیا حضور کے سامنے پھر کس کا چراغ جل سکتا ہے. جب اللہ کے نبی آ گئے، آقا نامدار خاتم الانبیاء آ گئے، تو سب دیے جو تھے بجھ گئے، وہ بھی حسد میں مبتلا ہو گیا. ورنہ ابو جہل بھی جانتا تھا کہ اللہ کے نبی سچے ہیں. اسی کعبے کا طواف کرتے ہوئے ایک قبیلے کے سردار نے ابو جہل سے پوچھا تھا کہ کیا تم جانتے ہو اللہ کے نبی محمد مصطفیٰ اپنے دعوی نبوت میں سچے ہیں یا سچے نہیں ہیں؟ تو ابو جہل نے کہا کہ سچی بات پوچھو، انہو صادقن، وہ سچا ہے، وہ جو دعویٰ کر رہا ہے سچا دعویٰ ہے. اس نے کہا تم کیسے جانتے ہو؟ تو ابو جہل نے کہا کمال کرتے ہو، انہو ولد فینا و انہو عاش فینا و انہو لبس فینا، وہ ہمارے قبیلے میں پیدا ہوئے ہیں، ہمارے خاندان میں پیدا ہوئے ہیں، ہمارے اندر ان کا بچپن گزرا ہے، ان کی جوانی گزری ہے. 40 سال میں جس ذات نے کسی بندے پہ جھوٹ نہیں بولا، وہ اللہ پہ کیسے جھوٹ بول سکتا ہے؟ وہ تو بالکل سچا ہے. تو اس نے کہا پھر تم کلمہ کیوں نہیں پڑھتے؟ اس نے کہا بات یہ، منا امیر و منہم امیر، یہ تو ہمارا مقابلہ ہے، یہ تو ہمارا مقابلہ ہے، ان کا اور ہمارے خاندان کا تقابل ہے، کبھی وہ امیر بنتے ہیں کبھی ہم امیر بنتے ہیں، کبھی وہ وزیر بنتے ہیں کبھی ہم وزیر بنتے ہیں، اب وہ نبی بن گئے تو ہم کیا کریں؟ ہم نبی تو بن نہیں سکتے لیکن کلمہ تو نہیں پڑھیں گے، مخالفت تو کریں گے. تو وہ بھی حسد میں مبتلا تھا. اسی طرح جب میرے آقا سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ تشریف لے گئے، تو عبداللہ ابن ابی رئیس المنافقین، جو منافقوں کا سردار ہے، اس کو بھی کیا دکھ تھا، کیا تکلیف تھی کہ وہ مدینہ کا سردار بننے والا تھا، اس کے سر پہ مدینہ کے سرداری کا تاج رکھا جانا تھا. جب آمنہ کے لال آ گئے تو اب حضور کے آنے کے بعد کون مقابلہ کر سکتا ہے؟ اللہ کے نبی کے آنے کے بعد سب کی سرداریاں ختم ہو گئیں، سب کے تاج جو تھے وہ گر گئے، سب کا تکبر جو تھا وہ مٹی میں مل گیا، سب کی بڑائیاں جو تھیں وہ خاک میں مل گئے. کیونکہ جب مدنی پاک کا سراج منیر چمکا، جب نبوت کا سورج چمکا، تو چھوٹے چھوٹے دیے کیا مقابلہ کر سکتے تھے؟ وہ بھی اسی حسد میں مبتلا ہو گیا. اس لیے اللہ نے فرمایا کہ میرا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم یہ جو دشمنی کر رہے ہیں، ان کے پاس یہ نہیں کوئی ملک ہے، کوئی سلطنت چھن گئی ہے، بلکہ حسد ہے. ام یحسدون الناس علی ما آتاہم اللہ من فضلہ، اور اللہ نے فرمایا یہ ظالم ہیں، یہ جاہل ہیں، یہ بھی نہیں پڑھتے. وقد آتینا آل ابراہیم الکتاب والحکما وآتیناہم ملکاً عظیما، ہم نے صرف مدنی سرکار کو تو نبی نہیں بنایا، آپ سے پہلے ہم نے حضرت ابراہیم کو نبی بنایا، ابراہیم علیہ السلام کے خاندان میں ہم نے ہزاروں نبی بھیجے، ہم نے ان پر کتابیں نازل کی، ہم نے ان کو دانائی کی تعلیم دی، ہم نے ان کو بڑے بڑے ملک دیے، بادشاہ بنایا،
تو اگر ان کو بنایا ہے اور اب ہم نے محمد مدنی کو بنایا ہے تو اس میں کسی کو جلنے کی کیا ضرورت ہے؟ وہ غور کر کے دیکھ لیں کہ ہم نے حضرت داؤد علیہ السلام، حضرت سلیمان علیہ السلام کو کتنی بڑا ملک دیا کہ تم تو انسانوں کو تابع کرتے ہو، ان کے تو ہم نے جن بھی تابع کر دیے، ان کے تو ہم نے پرند و چرند بھی تابع کر دیے، ان کے تو ہم نے حیوانات بھی تابع کر دیے، ان کے تو ہم نے ہوائیں بھی تابع کر دی، تو اتنا بڑا ملک ہم نے ان کو دیا ہے کہ جب بلقیس آئی اسے اپنے ملک پہ بڑا ناز تھا کہ میرا ملک بڑا دولت والا ہے، بڑا ثروت والا ہے، لیکن حضرت سلیمان علیہ السلام نے جنوں کو حکم دیا کہ جہاں سے اس ملکہ نے گزرنا ہے وہ جو راستے کا فرش بنایا جائے، ایک اینٹ سونے کی لگا دو اور ایک چاندی کی لگا دو۔ تو اب جناب جب اس نے دیکھا اس کا تو دماغ ہی اڑ گیا کہ یہ کیا ہو گیا، میں تو اپنے ملک کو اتنا بڑا سمجھ رہی تھی، یہاں سونا چاندی تو سڑکوں پہ لگا ہوا ہے۔ تو اللہ نے فرمایا ہم نے ان کو بھی تو اتنا بڑے ملک دیے تھے، ان کو بھی تو ہم نے نبوت دی تھی۔ پھر دیکھیں حضرت یوسف علیہ السلام، وہ بھی تو اولاد ابراہیم میں ہیں، ان کو بھی تو ہم نے مصر کا بادشاہ بنایا، ان کو بھی ہم نے نبوت دی۔ اور پھر صرف یوسف علیہ حضور نے فرمایا الکریم ابن الکریم ابن الکریم۔ صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ کیا مراد ہے کریم سے؟ آپ نے فرمایا یوسف ابن یعقوب ابن ابراہیم، کہ یہ شان میری یوسف کا ہے کہ خود بھی نبی
ان کے ابا حضرت یعقوب بھی نبی اور یعقوب کے ابا حضرت اسحاق بھی نبی اور حضرت اسحاق کے ابا حضرت ابراہیم بھی نبی علیہم الصلات والتسلیم. اللہ نے فرمایا فقد آتینا آل ابراہیم الکتاب والحکمہ وَآتَيْنَاهُمْ مُلْكًا عَظِيمًا. تو یہ کس بات کا حسد کرتے ہیں؟ فرمایا وَمِنْهُمْ مَنْ آمَنَ بِهِ وَمِنْهُمْ مَنْ صَدَّ عَنْهُ وَكَفَى بِجَهَنَّمَ سَعِيرًا. اللہ نے فرمایا میرے مدنی صلی اللہ علیہ وسلم بعض لوگ ایسے ہیں جو ایمان لے آئے اور بعض ایسی ہیں جو ایمان سے رک گئے, ان کے لیے جہنم کی آگ جلانے والی کافی ہے, چاہے دنیا میں عذاب آئے نہ آئے, کیونکہ یہ ضروری نہیں ہوتا کہ اللہ ہر کافر کو دنیا میں عذاب دے. یاد رکھو کیوں, یہ دنیا جو ہے یہ دار العمل ہے اور آخرت جو ہے وہ دار الجزا ہے. کبھی کبھی اللہ دنیا میں بھی کافروں پہ عذاب نازل کر دیتی ہیں, کبھی کبھی اللہ مسلمانوں کو بھی دنیا میں کامیابی دے دیتی ہیں صرف اپنے بندوں کو نمونہ دکھلانے کے لیے, ورنہ اصل جزا جو ہے وہ قیامت والے دن ہوگی, یوم الدین جو ہے وہ قیامت کا دن ہوگا, اصل سزا اور جزا کے فیصلے قیامت میں ہوں گے, یہ دنیا جو ہے دار العمل ہے. اب یہ سمجھیں کہ حسد کا معنی کیا ہے, کیونکہ حسد اتنا بڑا گناہ ہے کہ ایسے نیکیوں کو کھا جاتا ہے جیسے کہ آگ کو لکڑیاں جلا دیتی ہیں, اسی طرح حسد جو ہے وہ انسان کی نیکیوں کو برباد کر دیتا ہے. اب سمجھیں کہ حسد کا معنی کیا ہے. حسد کے بارے میں علماء نے لکھا ہے تمنی زوال النعمہ. حسد کا کیا معنی ہے؟ حسد کا معنی یہ ہے کہ آدمی اپنے کسی دوست کے پاس عزت دیکھے, چاہے وہ دین میں ہو یا دنیا میں. یاد رکھو کیونکہ کبھی عزت دنیاوی ہوتی ہے کہ بادشاہ ہے, وزیر بن گیا, کوئی مشیر بن گیا, کوئی حاکم بن گیا, کوئی اقتدار پہ آ گیا, اور کبھی عزت دین کی ہے, عالم ہے, محدث ہے, مفسر ہے, ابرار ہیں, اخیار ہیں, اللہ کے ولی ہیں, یہ دین کی عزت ہے. اس میں کوئی آدمی یہ تمنا کرے کہ یا اللہ اس سے یہ نعمت چھن جائے اور مجھے ملے, یہ حسد ہے. یاد رکھیں کیا معنی, یہ تمنا کرنا کہ یہ نعمت میرے اس آدمی کے پاس نہ رہے بلکہ مثلا کسی کی اچھی گاڑی دیکھی کہا اللہ میں اس کو چھن جائے مجھے مل جائے, کسی کا اچھا گھر دیکھا تو کہا جی اس کو نہ ملے اور مجھے مل جائے, یا کم از کم اتنا جلے کہ بھی اس کو تو نہ ملے نا, چلو مجھے ملے نہ ملے لیکن اس کو بھی نہ ملے, یہ حسد ہے. سمجھیں یہ حسد ہے. اور یہ حسد جو ہے سب سے پہلے اس کے مرتکب کون ہے؟ سب سے پہلا گناہ جو آسمان و زمین میں ہوا ہے, آسمانوں میں بھی پہلا گناہ حسد ہے اور زمین میں بھی پہلا گناہ حسد ہے. حضرت آدم علیہ السلام کو جب اللہ نے عزت دی اور حکم دیا وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمْ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ. آدم علیہ السلام کے لیے جب اللہ نے حکم دیا ملائکہ کو سجدہ کرو, سب نے سجدہ کیا لیکن ابلیس نے سجدہ نہ کیا. وجہ کیا تھی کہ ابلیس حسد میں آ گیا. اللہ نے جب فرمایا کہ تم نے کیوں سجدہ نہیں کیا, قال انا خیر منہ خلقتنی من نار وخلقتہ من تین, کہ میرا اللہ میں اس سے بہتر ہوں, میں اس سے اچھا ہوں, آپ نے مجھے آگ سے پیدا کیا ہے اور آگ روشن کرنے والی ہے, اس کو آپ نے مٹی سے پیدا کیا ہے, مٹی کیا ہے؟ کثیف چیز ہے, مٹی کی حقیقت ہی کیا ہے؟ تو حسد میں مبتلا ہوا. اور اسی طرح زمین میں جو پہلا گناہ ہوا وہ بھی حسد ہے کہ حابیل اور قابیل بھائی تھے, حابیل کی قربانی جو تھی منظور ہو گئی, قابیل کی قربانی جو تھی منظور نہ ہوئی, تو اب بھائی قابیل نے حسد کیا حابیل سے اور اپنے بھائی کو قتل کر ڈالا. تو زمین میں بھی پہلا گناہ حسد سے ہوا اور آسمان میں بھی پہلا گناہ جو ہے حسد سے ہوا ہے. اسی لیے حکم ہے کہ آدمی یہ نہیں ہے کہ کسی کا بچہ خوبصورت دیکھے تو حسد, کسی کی بیوی اچھی دیکھی تو حسد, کسی کی گاڑی اچھی دیکھی تو حسد, اور تمنی زوال نعمت کرنا شروع کر دے, یہ بالکل حرام ہے. اور یہ سب سے پہلا مرتکب ہونے والا ابلیس ہے,
اور زمین میں مرتکب ہونے والا قابیل ہیں اور اس کے بعد حسد میں مبتلا ہونے والے یہود ہیں، لہذا جو بھی حسد کرے گا تو وہ ان کے طریقے پہ چلے گا اور ان کے حشر کے ساتھ لکھا جائے گا۔ اس لیے اللہ تبارک و تعالی ہر مسلمان کو حسد سے محفوظ فرمائے۔ اچھا یاد رکھے، ایک لفظ ہے حسد اور ایک لفظ ہے غبطہ، اور دیکھیں میرے پاک نبی نے جب حضور کا نام آئے تو درود شریف تو پڑھ لیا کریں، میرے مدنی سرکار نے اللہ کے کروڑوں صلوات و سلام ہوں کتنے چار لفظوں میں سارا مسئلہ حل کر دیا۔ مسلمانوں خدا کے لیے اپنے پیارے مدنی کے یہ چار لفظ بھی یاد کر لو نا، سارے جھگڑے ختم ہو جائیں۔ حضور نے فرمایا لا تباغضوا ولا تحاسدوا ولا تدابروا وكونوا عباد الله اخوانا، فرمایا خبردار لا تحاسدوا، ایک دوسرے پہ حسد نہ کیا کرو، فرمایا لا تباغضوا، ایک دوسرے سے بغض نہ رکھا کرو، بلا وجہ بغض ہے، لڑائیاں ہیں، فرمایا ولا تدابروا، ایک دوسرے سے رخ پھیر کے پشت نہ کیا کرو یعنی مل کے رہا کرو، وکونوا عباد اللہ اخوانا، اللہ کے بندے بھائی بن جاؤ۔ یاد رکھو آج اگر دنیا میں بغض ختم کر دیا جائے، حسد ختم کر دیا جائے، یہ تنافر ختم ہو جائے، مسلمان بھائی بن جائے تو پوری دنیا جو ہے وہ جنت کا نمونہ بن جائے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ وآصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا، آج بھی آپ دیکھ لیں پوری دنیا میں جتنے جرائم ہو رہے ہیں ان کے پس پردہ جو ہے وہ حسد ہے، کہ زمیندار کو زمیندار سے حسد ہے، جاگیردار کو جاگیردار سے حسد ہے، ممبر کو ممبر سے حسد ہے، اقتدار والے کو اس سے حسد ہے، یہ ساری حسد ہے، تحسد ہے، تباغض ہے، تدابر ہے۔ اگر یہ ختم ہو جائے تو دنیا جنت بن جائے۔ اور دوسری بات یاد رکھیں یہ ہے کہ حسد کرنے والا دراصل اللہ کی تقدیر کا منکر ہے۔ ایک بات ہمیشہ یاد رکھیں، کیا مانا، مثلاً ہم دو بھائی ہیں، میں غریب ہوں میرا بھائی امیر ہے، اب اللہ نے اس کو دولت دی، پیسہ دیا، محل دیے، گاڑیاں دی، کاریں دی، اور ہم فقیر ہیں، تو اب جناب وہ کہے کہ اس کو نہ ملے اور مجھے ملے، تو مانا کہ خدا کا فیصلہ غلط ہے نا، کیونکہ جو کچھ کسی کو ملا ہے وہ کس کے فیصلے سے ملا ہے، اللہ کے فیصلے سے ملا ہے۔ بھائی اللہ نے کسی کو خوبصورت بنایا، کسی کو بدصورت بنایا، کسی کو اللہ نے گورا بنا دیا، کسی کو کالا بنا دیا، کسی کو لمبا بنا دیا، کسی کو چھوٹا بنا دیا، کسی کو قوی بنا دیا، کسی کو کمزور بنا دیا، کسی کو عالم بنا دیا، کسی کو جاہل بنا دیا۔ اسی طرح یاد رکھیں یہ تو نظام عالم ہے، کیونکہ اگر ساری دنیا قوی ہو، کمزور ہی کوئی نہ ہو، تو پھر قوی کی قیمت کیا ہے؟ اگر صرف سورج کی روشنی ہو اور رات کا اندھیرا نہ ہو، تو پھر سورج کی روشنی کی حقیقت کیا ہے؟ اس لیے یہ تو نظام عالم ہے کہ اللہ نے روشنی بھی پیدا کی، اندھیرا بھی پیدا کیا، اللہ نے قوی بھی پیدا کیے، ضعیف بھی پیدا کیے۔ اگر ساری دنیا ہی خوبصورت ہو تو پھر خوبصورتی کا معیار کیسے مقرر ہو؟ اس لیے اللہ نے کہیں جمال ہے، کسی کو کمال ہے، کسی کے پاس نوال ہے، کسی کے پاس دولت ہے، کسی کے پاس علم ہے۔ اسی لیے امام شافعی رحمت اللہ علیہ نے کتنی بڑی پیاری بات کی، ایک دن امام شافعی رحمت اللہ علیہ ان کی خدمت میں ان کے شاگردوں نے، ان کے دوستوں نے، پڑھنے والوں نے حجت کے ساتھ بیٹھے تھے حضرت بڑے اچھے موڈ میں، تو کہنے لگے کہ یا امام عجیب بات ہے کہ ہم تو رات دن قرآن و حدیث پڑھتے ہیں، ہم تو رات دن الحمدللہ قال اللہ وقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہماری زندگیاں اللہ کے قرآن میں گزرتی ہیں، فرمانے رسول مدنی سرکار میں گزرتی ہیں، اور یہ جاہل لوگ ہیں جو کبھی نماز ہی نہیں پڑھتے، خدا کا نام ہی نہیں لیتے، جن کی راتیں جو ہیں گانے میں گزرتی ہیں، کبھی مجرے میں، کبھی حجرے میں، کبھی گانے میں، کبھی فلم میں، کبھی ٹی وی پہ، کبھی ڈش انٹینا پہ، کبھی وی سی آر پہ، جن کے دن اور رات وہاں گزر رہے ہیں، ان کے پاس تو دولت کی فراوانی ہے، اور ہم لوگ بیٹھے ہیں مسجدوں میں لوگوں کی روٹی کے محتاج ہو کے، کہ کوئی ٹکڑا بھیجے گا تو کھا لیں گے، کوئی روٹی بھیجے گا تو کھا لیں گے، کوئی کرایہ دے گا تو سفر کر لیں گے۔ تو یہ وجہ کیا ہے؟
تو امام شافعی رحمت اللہ علیہ نے کتنی پیارا جواب دیا، فرمایا رضینا قسمت الجبار فینا، کہنے لگے ہیں میرے عزیزو اللہ کی تقسیم پہ ہم تو راضی ہیں، لنا علم وللجہال مالو، اللہ نے ہمیں علم کی دولت دی اور جاہلوں کو مال دیا تو کیا فرق پڑ گیا، اور ہم تو اس تقسیم پہ راضی ہیں کہ ان کے سینے میں اللہ نے ڈالر اور پاؤنڈ کا چکر ڈال دیا، ہمارے سینوں میں قرآن رکھ دیا، ان کے سینوں میں ہر وقت دو اور دو چار کی ضرب لگی ہوئی ہے، کبھی بیچارے سٹاک ایکسچینج کے چکر میں ہیں، کبھی حصص بڑھ رہے ہیں کبھی گر رہے ہیں، وہ رات دن اسی اپ ڈاؤن میں مر رہے ہیں، اور ہم الحمدللہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ و صحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا، اللہ تبارک و تعالی تو اللہ کو جو جتنا محبوب ہوتا ہے تو اللہ اپنی محبوب چیز اسی کو دیتا ہے، اس لیے حضور پاک نے فرمایا کہ لو کانت الدنیا لها قدر عند الله قدر جناح بعوضۃ او کما قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لما سقا من کافر شربۃ ماء قط، آپ نے فرمایا کہ اگر اس دنیا اور اس پیسے کی کوئی اللہ کے ہاں قدر و قیمت ہوتی، یعنی مکھی کے پر کے برابر بھی قیمت ہوتی، تو اللہ کبھی کافروں کو دنیا نہ دیتے، اللہ پھر اپنے مسلمانوں کو دیتے، ماننے والوں کو دیتے محبوب، لیکن اللہ کے نزدیک تو اس دنیا کی کوئی قیمت ہے ہی نہیں، تو جب یہ بے قیمت چیز ہے، بے بقات چیز ہے، بے قدر چیز ہے، اس لیے اللہ نے ان کو دی ہے جو خود بے قدر ہے، تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ حسد کا معنی کیا ہے، تمنی زوال النعمت، اور ایک لفظ ہے اس کو کہتے ہیں غبطہ، یاد رکھیں ایک لفظ ہے حسد اور ایک لفظ ہے غبطہ، غبطہ کا کیا معنی ہے، غبطہ جائز ہے، غبطے کا معنی یہ ہے کہ تم نے دیکھا مثلا کہ ایک آدمی ہے ماشاءاللہ بڑی اچھا مکان بنایا ہے، تم گزرے تم نے پوچھا کہ بھائی یہ مکان کس کا ہے، انہوں نے کہا فلاں کا، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، بھائی اللہ مبارک کرے، اللہ اس میں رہنے والوں کو عزت آرام نصیب کرے، اللہ میاں تو اس کو بھی مبارک کر، مجھے بھی ایسا عطا فرما، تو قادر ہے، تو یہ جائز ہے، یہ حسد نہیں ہوتا، اس کو کہتے ہیں غبطہ، یاد رکھیں اس کا معنی ہے غبطہ، کہ آدمی اس سے زوال نعمت کی تمنا نہیں کر رہا، بلکہ کہہ رہا ہے کہ اللہ اس کی یہ نعمت بھی قائم رکھ، یا اللہ ان کو مبارک کر، لیکن ہمیں بھی تو اپنے خزانے سے عطا فرما دے، تو یہ جو ہے غبطہ ہے اس کی شریعت میں اجازت ہے، اور اسی طرح ایک حدیث مبارک میں ہے لا حسد الا فی اذنتین، حضور نے فرمایا اصل میں حسد کیا ہے، آپ نے فرمایا اگر حسد، یعنی پہلے بعد نے کہا کہ یہاں حسد بمانے غبطہ ہے، بعد نے کہا یعنی اس میں بھی جائز نہیں، بعد نے کہا اس میں جائز ہے لیکن اس طرح پہ جائز ہے، آپ نے فرمایا رجل اتاہ اللہ علما، آپ نے فرمایا ایک بندہ جس کو اللہ نے علم دیا ہے، قرآن و حدیث کا علم ہے، اور رات دن وہ قرآن و حدیث پڑھا رہا ہے، درس دے رہا ہے، تقریر کر رہا ہے، تبلیغ کر رہا ہے، آدمی کہ اللہ میاں مجھے بھی دے میں بھی ایسے کروں، تو فرمایا یہ ہے یا فی ذلک فلیتنافس المتنافسون، اور حضور نے فرمایا اسی طرح اللہ نے آتاہ اللہ مالاً، کسی بندے کو اللہ نے دولت دی ہے، پیسہ دیا ہے، لیکن آپ نے فرمایا کہ وہ دونوں ہاتھوں سے دائیں بھی بائیں بھی آگے بھی پیچھے بھی اللہ کے راستے میں لٹا رہا ہے، اور یہ بندہ کہتے اللہ مجھے بھی ایسا مال دے اور پھر مجھے بھی اسی طرح خرچ کرنے کی توفیق دے، تو فرمایا یہ چیزیں ہیں ان میں تو غبطہ ہو سکتا ہے، ورنہ اور کسی چیز میں حسد نہیں ہو سکتا اور غبطہ نہیں ہو سکتا، کیونکہ اس کا انجام کیا ہے، دنیا میں بھی رسوائی ہے اور آخرت میں بھی جہنم ہے، وجہ کیا ہے یاد رکھیں، کوئی آدمی برحال کسی پہ حسد کرے تو اس کی تقدیر بدلنا تو ہمارے بس میں، دیکھو نا اب ایک آدمی خوبصورت ہے اور ہم خوبصورت نہیں، تو اس کی خوبصورتی کو ہمیں تو نہیں مل جائے گی نا، کیا ہمیں ملے گی، ہمیں تو ملے گی نہیں، تو ہم اسی میں جلتے رہیں گے نا، اپنے غصے میں، اپنے غیظ میں، حسد میں، تو اسی لیے عربوں کا ایک محاورہ ہے کہ الحسود لا یسود، حسد کرنے والا کبھی کامیاب نہیں ہوتا، بلکہ وہ حسد کی آگ میں خود جلتا رہتا ہے اور جلتے جلتے خود ختم ہو جاتا ہے، ورنہ کسی دوسرے کا تو کچھ بگاڑ نہیں سکتا، اور آخر میں اللہ نے فیصلہ فرما دیا ومنہم من آمن بہ ومنہم من صد عنہ، بعض لوگ ایسے ہیں جو مان گئے ایمان لائے اور بعض ایسے ہیں جو رک گئے، بکفا بجہنم سعیرا، اللہ نے فرمایا میرا مدنی کافروں کے لیے ہم نے جو جہنم میں جلانے والی آگ رکھی ہے وہ کافی،
اصل سزا تو ان کو آخرت میں ملے گی. تو لہذا ہمیں کیا سمجھ آیا کہ دین پر بھی حسد نہ کرو اور دنیا کی نعمتوں پہ بھی حسد نہ کرو. اللہ جس کو عزت دے, عظمت دے, علم دے, حکمت دے, حسد نہ کرو, بلکہ مدنی پاک کے فرمان پہ چلو کہ لا تباغضوا ولا تحاسدوا ولا تدابروا وكونوا عباد الله اخوانا. ایک دوسرے سے بغض نہ کرو, ایک دوسرے سے حسد نہ کرو, ایک دوسرے سے رخ نہ پھیرو, بلکہ بھائی بن کے رہو. انما المؤمنون اخوة. اللہ آپ کو بھی مجھے بھی صحیح معنی میں مسلمان بنائے اور بھائی بن کے رہنے کی توفیق بخشے. واللہ تعالی اعلم وعلمہ اعلم. کہتے ہیں جی کہ سجدہ تلاوت جو ہے قرآن شریف میں آتے ہیں نا سجدہ تلاوت, ایک صورت میں مثلا سجدہ تلاوت ہے اور ایک بندہ جو ہے وہی صورت مبارک پڑھ رہا ہے, تو اب جتنی دفعہ وہ پڑھے گا اتنی دفعہ سجدہ کرے گا نہیں, بس ایک دفعہ سجدہ کر لیا, اب اسی آیت کو چاہے 100 دفعہ بھی پڑھتا رہے اسی مجلس میں, پھر دوبارہ سجدے کرنے کی ضرورت نہیں. ہاں اگر وہ مجلس بدل گئی, اٹھ کے چلا گیا کسی دوسری جگہ, یا اس صورت کو پھر کسی اور وقت میں پڑھا, تو پھر سجدہ کرنا پڑے گا. لیکن جیسے مثلا حافظ قرآن ہیں یا وہ جو بچے قرآن پڑھ رہے ہیں وہ یاد کر رہے ہوتے ہیں منزلیں, اسی آیت کو وہ 100 بار بھی پڑھتے رہے تو سجدہ ایک دفعہ ہو. کہتے ہیں جی ہمارے ملک میں رواج ہے کہ بعض لوگ جو ہیں مسجدوں میں اور بعض لوگ جو ہیں اپنے گھروں میں حافظوں کو بلا کے شبینہ کراتے ہیں, یعنی ایک رات میں قرآن پڑھا جاتا ہے. یہ بدعت ہے, اس کا قرآن و حدیث میں کوئی ثبوت نہیں, بلکہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے کہ اگر کوئی قرآن ختم کرنا چاہے تو 3 راتوں میں کرے کم از کم, یعنی ہر رات 10 پارے سے زیادہ نہ پڑھا جائے. یہ ایک رواج ہو گیا ہے ہمارے ملکوں میں, اور کوئی سمجھائے تو کہتے ہیں دیکھو جی مولویوں کا کیا دماغ خراب ہے, کبھی صلاۃ سلام سے روکتے ہیں کبھی قرآن سے بھی روکتے. بھائی اللہ کے بندے, نہ کوئی صلاۃ و سلام سے روکتا ہے نہ قرآن سے روکتا ہے. صلاۃ و سلام سے روکتے تو ہم کہتے نماز میں السلام علیکم ایھا النبی نہ پڑھا کرو. سیدھی بات ہے نا بھائی, ہر آدمی نماز میں پڑھتا ہے کہ نہیں السلام علیکم ایھا النبی و رحمۃ اللہ وبرکاتہ, اور اس کے بعد پھر درود اللہم صلی علی پڑھتا ہے کہ نہیں. تو اگر سلام سے روکنا ہوتا تو اس سے بھی روکا جاتا. مقصد یہ ہے کہ وہ پڑھو جس کا حکم اللہ اللہ کے نبی نے دیا ہے, اسی پہ ثواب ملے گا. جب تم اپنے عقل سے صلاۃ و سلام بناؤ گے یا شبینے بناؤ گے تو ثواب نہیں ہوگا, بلکہ وہ احداث فی الدین ہوتا ہے, وہ دین کے اندر. بعض علماء نے گنجائشیں لکھی ہیں لیکن بہرحال قرآن و حدیث سے ثابت نہیں ہے. اور آج کل تو ویسے بھی رواج بن گیا ہے جی کہ جی آج ہماری مسجد میں شبینہ ہے, سب لوگ گھروں کو چلے جاتے ہیں, لاؤڈ سپیکر لگا ہوا ہے. اچھا وہ جو 5-6 حافظ ہوتے ہیں نا, ایک پڑھ رہا ہے 400 رہے, وہ بھی اللہ کی مہربانی, یا چائے پی رہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. اور یہ بھی پہلے طے کرتے ہیں کہ شبینے کے پیسے کتنے دو گے, جتنا پیسے اچھے ملیں اتنے حافظ ماشاءاللہ ٹھیک ٹھاک گلے والے آئیں گے, اور اگر پیسے نہ دو اگلے دفعہ پڑھنے آ جائیں نا جتنی سزا ہو مجھے دے دیں. چلو تجربہ کرو اپنے ملک میں. میں نے تو 2-4 دفعہ آپ کو اللہ کے حرم میں دعوت دی ہے. ایک تو جب کوئی مولوی کا بھائی, چاچا, ماما, نانا, دادا, بابا, بی بی کوئی مر جائے نا, محلے والے اکٹھے ہو کے مولوی کے پاس جاؤ گے, جناب تیسرے دن ہمیں کل کھلاؤ اور 7 جمعراتیں کھلاؤ. اگر مولوی کھلائے نا بھی جتنا مرضی آئے مجھے گالیاں دیں. آج تک جس نے مولوی کی جمعراتیں کھائی ہوں مجھے بتائے اللہ کے حرم میں سچی بات. تو یہ سارے مسئلے ہمارے لیے ہیں, ان کو ثواب نہیں چاہیے. اصل کو یہ سب کھڑے ہوئے باتیں ہیں, بدعات ہیں, اللہ پاک بچائے ان سے. اچھا جی میں عربی میں قرآن نہیں پڑھا ہوا, درود پاک ہر لائن پر پڑھتا ہوں, اس طرح ختم کرتا ہوں, پڑھتے درود ہو ختم قرآن ہو جاتا ہے. یہ اچھی بات ہے, درود پڑھنا ہے تو درود پڑھو, قرآن شریف الگ چیز ہے, درود الگ چیز ہے. ویسے قرآن کا دیکھنا بھی رحمت ہے, یاد رکھو. ایک آدمی کو پڑھنا نہ آئے, صرف قرآن کی زیارت کرے تو رحمت ہے. جیسے کچھ نہ پڑھو اور کعبے پہ نظر ڈالو تو رحمت ہے.
والدین کے چہرے پر محبت سے نظر ڈالو تو رحمت ہے، اللہ کے قرآن میں نظر ڈالو تو رحمت ہے، لیکن یہ بدعت ہے کہ اللہم صلی اللہ علیہ وسلم اللہم صلی اللہ علیہ وسلم اللہم صلی اللہ علیہ، یہ ختم ہو رہا ہے، یہ بدعت ہے، اس کا کوئی دین سے تعلق نہیں، دین میں خود نہ گھڑو مسئلے۔ کہتا ہے جی کہ ہم اکثر بچوں کو پاکستان میں نظر سے بچانے کے لیے پیروں سے جا کے کچھ وظیفے شریفے پڑھواتے ہیں اور اس پر پیسے شیسے بھی دیتے ہیں، ان کی اولادوں کو نظر نہیں لگتی، وہ ہم سے کیوں نہیں پڑھواتے، اور یہ انگریزوں کی اولاد کو بھی نظر نہیں لگتی، سارے بندر کی طرح گورے بھی ہوتے ہیں، یہ یہودیوں کو بھی نظر نہیں لگتی، ساری نظر ہمارے ذمہ لگی ہوئی ہے پیروں کے پیسے کی کمائی کے لیے۔ ویسے یاد رکھو نظر حق ہے، نظر لگتی ہے، بلکہ بندے کو اپنی نظر بھی لگتی ہے، اور باقاعدہ یہ ہے کہ نظر ایسی خطرناک چیز ہے کہ اونٹ کو دیگجی میں پہنچاتی ہے اور بندے کو قبر میں پہنچاتی ہے۔ اچھا علاج کیا ہے؟ اگر تمہیں پتہ لگے کہ اس بھائی کی نظر لگ گئی ہے تو علاج حدیث میں یہ ہے کہ اس بھائی کو کہو کہ بھی مہربانی کرو وضو کرو، ایک بڑا برتن لے لو، اس کو کوئی سی برتن میں وضو کرو، وہ وضو کرے یا غسل کر لے تو اور اچھی بات ہے، وہ جو پانی بچے وہ نظر والے پہ ڈال دو، اسی وقت ٹھیک ہو جائے، سمجھ آ گئی؟ کوئی پیسے شیسے بھرنے کی ضرورت نہیں، نہ پیروں کو خام خواہ پیسے دیتے ہو، اسی وجہ سے تو کام بگڑ رہا ہے نا، پیسہ رکے تو آدمی مسئلہ ٹھیک بیان کرے۔ اچھا دوسری بات یہ ہے، اگر پتہ ہی نہیں کہ نظر لگ گئی ہے پھر کیا کرو؟ تو اس کا علاج ہے بسم اللہ ارقیق، اللہ یشفیق، ان کل داء یوزیک، اسی طرح حضور نے فرمایا من کل عین لامت اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق، اور اسی طرح وان یکاد الذین کفروا لیزلقونک بابصارہم، یہ آیتیں پڑھ کے خود دم کر دو، آخری آیتیں پڑھ کے خود دم کر دو، کسی کے پاس جانے کی ضرورت نہیں، نہ پیسے دو نہ کچھ کرو۔ ہم یہاں کمپنی میں ظہر عصر کی نماز پڑھتے ہیں، باقاعدہ جماعت ہوتی ہے، مسجد نہیں ہے کوئی حرج نہیں، ٹھیک ہے، اکثر میری صبح کی نماز چھوٹ جاتی ہے، لیکن کبھی صبح کی چائے بھی چھوٹی ہے، ناشتہ مبارک، انا للہ و انا الیہ، توبہ کرو، استغفار کرو، روزانہ عشاء کے ساتھ قضا کرتا ہوں ماشاءاللہ۔ یاد رکھو جو لوگ صبح کی نماز کے وقت سوتے ہیں نا، شیطان ان کے کانوں میں پیشاب کرتا ہے، اب تمہاری مرضی، شیطان سے روزانہ کان میں دوائی ڈلواؤ یا اٹھ کے نماز پڑھو، تمہاری مرضی ہے۔ یہ حضور نے فرمایا، میں نے نہیں کہا، میں کون ہوں، میں تو ایک ٹکے کا آدمی بھی نہیں ہوں، یہ حضور کا فرمان ہے کہ شیطان آگے تھپکیاں دیتا ہے کہ سو جا بیٹا، دے رہے ابھی، دے رہے ابھی، دے رہے ابھی، دے رہے، جب وہ سو جاتا ہے اور وقت گزر جاتا ہے تو وہ پیشاب کر کے چلا جاتا ہے، ملعون تو اسی قابل ہے، یعنی شیطان بھی اس کو اتنا گندا سمجھتا ہے کہ تو نے فجر کی نماز چھوڑی ہے، تو اسی پیشاب کے قابل ہے۔ بعض علماء ہمارے دوست کہتے ہیں کہ جب عمرہ کریں تو باب السلام سے داخل ہوں، کوئی مسئلہ نہیں، جہاں سے مرضی آئے داخل ہوں، جب عید نماز پڑھنے کے لیے جائیں تو راستہ بدل، ہاں یہ ٹھیک ہے، ایک راستے سے جائیں دوسرے راستے سے آئیں، تاکہ ہر راستہ اللہ کی توحید کی گواہی دے۔ ہم نماز فرض پڑھ رہے ہیں تو سجدے کی جگہ نظر ہو، طواف کرنے کے بعد جب دو رکعت پڑھیں مقام ابراہیم حتیم، جہاں موقع ملے جیسے دو رکعتیں پڑھتے ہو، افضل یہ ہے کہ پہلی رکعت میں قل یا ایھا الکافرون، دوسری رکعت میں قل ھو اللہ احد۔ طواف کرتے وقت اکثر عورتوں سے ٹکرا جاتے ہوں، تم ٹکرا جاتے ہو یا وہ ٹکرا جاتی ہیں، بہرحال اپنی توبہ کرو، نیت ٹھیک رکھو، نظر نیچے رکھو، اگر اتفاق ہو جائے تو اللہ نیتوں کو جانتے ہیں۔ میں ایک کمپنی میں ڈرائیور ہوں، میری گاڑی میں ہار نہیں ہے، مالک نے نہیں لگا کے دیا، میں نے لگایا ڈر سے تھا کہ بھائی، تو اگر اتنی پیسے میں کاٹ لوں وہ جائز ہے، جو ان کی گاڑی پہ خرچ ہوا ہے وہ جائز ہے، کمپنی ہر تنخواہ میں کچھ پیسے کاٹتے ہیں اوور ٹائم کا، اگر وہ آپ کا حق مارتے ہیں تو اپنا حق لینا جائز ہے۔ اگر کوئی آدمی اس کا عضو تناسل جو ہے وہ مقدار سے کم ہو
تو وہ علاج کر کے بڑھا سکتا ہے، کوئی منع نہیں. عورت میری کمزوری ہے تو میں کوشش تو بڑی کرتا ہوں لیکن نہیں بچ سکتا، تو آپ کی بیوی بہن بھی کسی کی کمزوری ہو جائے تو پھر کیا ہوگا؟ ذرا یہ غور کر لیا کرو کہ جب میں کسی کو دیکھ رہا ہوں تو شاید کوئی میری بہن ماں کو بھی دیکھ رہا ہو. بس یہ تصور دماغ میں جما لو، انشاءاللہ ٹھیک ہو جاؤ گے. یہ بھی حضور نے فرمایا ہے، میں نے نہیں، ایک آدمی نے کہا حضور میں زنا نہیں چھوڑ سکتا. آپ نے فرمایا تمہاری بہن سے کوئی زنا کرے پسند کرتے ہو؟ انہوں نے کہا کہ نہیں. آپ نے فرمایا تمہاری بیٹی سے کوئی زنا کرے پسند کرتے ہو؟ آپ نے کہا نہیں. آپ نے کہا تمہاری اما سے کوئی زنا ہو؟ اسے کہا نہیں. تو آپ نے کہا جس سے تم زنا کرو گے وہ بھی تو کسی کی بیٹی ہے، ماں ہے، بہن ہے. انہوں نے کہا میری توبہ یا رسول. اس لیے میں نے عرض کر دیا یہ حدیث میں ہے. بعد میں لوگ کہتے ہیں نا مولوی مکی بلوچ ہے نا کبھی سخت باتیں کر دیتا. سخت باتیں نہیں، یہ حدیث میں ہوتی. ہماری جائز آمدنی 2000 ریال ہے، بال بچوں کا خرچہ پورا ہو جاتا ہے، بجلی فون کو ادا کرتا ہے، نہ کو تو خرچہ. اور ناجائز آمدنی کا ذریعہ بھی ہے جس سے میں موٹر کا پٹرول اور بجلی فون کا بل ادا کرتا ہوں. بالکل حرام کھاتے ہو، سیدھی سی بات ہے. یہ کہاں سے کہ بل اگر فون کا ادا کرو تو حرام کھانا جائز ہے، بجلی کا بل حرام سے دو تو جائز ہے. بجلی وہ تمہارے گھر میں استعمال نہیں ہوتی، وہی تو تم حرام کھا رہے ہو. اسی بجلی سے کھانا پکتا ہے.